نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله معزز ومتشم سامعين اللہ عز و جل وحدہ لا شریک لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ پاک نے ڈاٹ کام کے ذریعے مجھے آپ سے مخاطب ہونے کا شرف حاصل ہوا ہے اور میں دعا گو ہوں کہ اللہ عز و جل وحدہ لا شریک ڈاٹ کام کو اور ڈاٹ کام کے نمائندے چودھری رفعت صاحب کو اللہ عز و جل وحدہ لا شریک اس نے اور شان عطا فرمائے جن کے ذریعے سے آج میں آپ سب سے مخاطب ہوں میں نے آپ کے سامنے جو کلام الہی کی تلاوت کی ہے اس میں اللہ پاک نے فرمایا وہ لوگ جو خرچ کرتے ہیں خوشحالی اور تنگ دستی میں اور غصے کو پی جانے والے ہیں اور لوگوں کی خطاؤں کو معاف کر دینے والے ہیں اور اللہ نیکی کرنے والوں سے محبت فرماتا ہے۔ اس آیت مبارکہ میں چار موضوعات ہیں جن میں سے آج فقط میں آپ کے سامنے والکاظمین الغیظ پہ بولوں گا کہ وہ لوگ جو غصے کو پی جانے والے ہیں وہ اللہ وحدہ لا شریک کی ذات کو بہت پسند ہے۔ غصہ ضبط کرنے کی حقیقت یہ ہے کہ کسی غصہ دلانے والی بات پر خاموش ہو جائے اور غیظ و غضب کے اظہار اور سزا دینے اور انتقام لینے کی قدرت کے باوجود صبر و سکون کے ساتھ رہے۔ نبی پاک علیہ تحیات و سلام نے غصہ ضبط کرنے اور جوش غضب ٹھنڈا کرنے کے طریقوں کو بیان فرمایا ہے۔ امام ابو داؤد سلیمان بن اشعث بخشتانی متوفی 275 ہجری روایت کرتے ہیں، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی پاک صاحب الاولاد تاجدار مدینہ علیہ تحیت و سلام کے سامنے دو شخص آپس میں لڑ رہے تھے۔ امام الانبیاء علیہ تحیت و سلام کے سامنے لڑنے والا ایک شخص شدید غصے میں تھا اور اتنا شدید غصے میں تھا کہ غصے کے ساتھ اس کی ناک پھٹنے جا رہی تھی۔ امام الانبیاء علیہ تحیت و سلام نے ارشاد فرمایا کہ میرے پاس ایسا کلمہ ہے، اگر وہ کلمہ یہ بندہ کہہ دے تو اس کا غضب ٹھنڈا ہو جائے گا۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ میرے والدین آپ پر قربان ہو جائیں، وہ کلمہ کیا ہے آپ ارشاد فرمائیں؟ تو میرے آقا نے فرمایا وہ کلمہ یہ ہے، اللہم انی اعوذ بک من الشیطان الرجیم، کہ میں پناہ پکڑتا ہوں، اے اللہ میں پناہ پکڑتا ہوں تیری شیطان رجیم سے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ میرے آقا علیہ تحیت السلام نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی شخص غصے میں ہو، اگر وہ بیٹھا ہوا ہے تو لیٹ جائے، اگر کھڑا ہے تو بیٹھ جائے۔ گویا کہ میرے آقا غصے کی کیفیات بیان کر رہے ہیں، اگر بندہ کھڑا ہو تو بیٹھ جائے، بیٹھا ہے تو اگر پھر بھی غصہ ختم نہیں ہوتا تو لیٹ جائے۔ حضرت عطیہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں، امام الانبیاء علیہ تحیت و السلام نے ارشاد فرمایا، غضب شیطان کے اثر سے ہے اور شیطان ابلیس جو ہے وہ آگ سے بنا ہے اور آگ کو پانی کے ساتھ بجھایا جاتا ہے۔ تو میرے آقا نے فرمایا علیہ تحیت و السلام نے، اگر تمہیں غصہ آ جائے اور اس غصے اور غضب کو ختم کرنے کے لیے تم وضو کر لو۔ اسی طرح میرے آقا علیہ تحیت و السلام کا فرمان امام ابو جعفر محمد بن جریر طبری
متوفی 310 ہجری روایت کرتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ آقا نے فرمایا جس شخص نے غصہ ضبط کر لیا حالانکہ وہ اس کے اظہار پر قادر تھا تو اس نے غصہ ضبط کر لیا، اسے قدرت تھی، اللہ تعالیٰ اس کو امن اور ایمان سے مالا مال فرمائے گا۔ اسی طرح امام داؤد سلیمان بن اشعث متوفی 275 ہجری روایت کرتے ہیں کہ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں رسول اکرم علیہ تحیت و السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ غصے میں تھا اور غصے کا اظہار کرنے پر قادر تھا لیکن اس نے غصے کو ضبط کر لیا، کل میدان محشر میں امام الانبیاء علیہ تحیت و السلام نے فرمایا اللہ تمام مخلوق کے سامنے اسے حکم ارشاد فرمائے گا کہ جس حور سے چاہو تم نکاح کر لو۔ محترم سامعین، حضرت عبداللہ بیان کرتے ہیں رسول اکرم علیہ تحیت و السلام نے خود سوال کیا صحابہ سے کہ صحابہ پہلوانی کیا ہے اور پہلوانی کا معیار کیا ہے؟ صحابہ نے عرض کی ہمارے والدین آپ پر قربان ہو جائیں یا رسول اللہ، ہم تو یہ سمجھتے ہیں جو بچھاڑ دے اور اسے کوئی بچھاڑ نہ سکے وہ پہلوان ہے۔ میرے آقا نے فرمایا نہیں، پھر میرے آقا نے فرمایا پہلوان تو وہ شخص ہے جو غصے کے وقت میں اپنے آپ کو قابو میں رکھے۔ اسی طرح حافظ نور الدین علی بن ابی بکر العسیمی المتوفی 807 بیان کرتے ہیں کہ حضرت انس بیان کرتے ہیں رسول اللہ علیہ تحیت و السلام نے فرمایا جس نے اپنے غصے کو دور کیا اللہ عز و جل وعدہ لا شریک اسے عذاب سے دور کر دے گا، اور جس نے اپنی زبان کی حفاظت کی وہ اللہ عز و جل اس کے عیوب پر پردہ ڈال دے گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ امام الانبیاء علیہ تحیت و السلام سے میں نے سوال کیا یا رسول اللہ علیہ تحیت و السلام اللہ کے غصب سے دور کرنے والی چیز کا نام کیا ہے؟ جو چیز مجھے اللہ کے غصب سے دور کر دے، اللہ کے عذاب سے دور کر دے، وہ کیا ہے؟ میرے آقا نے فرمایا تم غصہ نہ کیا کرو۔ اسی طرح حضرت ابو الدرداء بیان کرتے ہیں رسول اللہ علیہ تحیت و السلام سے سوال کیا گیا یا رسول اللہ مجھے کوئی ایسا عمل بتائیے، کوئی ایسا کام بتائیے کہ مجھے جنت مل جائے، میں جنت کا وارث بن جاؤں۔ تو میرے آقا علیہ تحیت و السلام نے ارشاد فرمایا کہ تم غصہ نہ کیا کرو۔ تو اب یہ تمام حدیث اور قرآن کی آیت سن کر والکیر یبین الغیظ کہ غصے کو بھی جانے والے اللہ کو پسند ہیں، یہ قرآن اور حدیث ہمیں یہ بتلا رہی ہے کہ ہم غصہ نہ کیا کریں۔ حقوق العباد بہت ضروری اور بہت اہم ہیں اور بہت تاکید کی گئی ہے، اور حقوق العباد کا بگاڑ اور وجوہات کے ساتھ ساتھ سب سے بڑا جو وجہ ہے وہ غصہ ہے۔ میرے آقا علیہ تحیت و السلام نے فاتح مکہ ہونے کی صورت میں وہ عثمان نامی شخص جو چابی لے کر آپ کے پاس آیا تھا، تو میرے آقا نے جب چابی مانگی اس نے انکار کر دیا تھا۔ جب میرے آقا فاتح مکہ بن کر آئے تو اس کو بلایا گیا تو تھر تھر کانپ رہا تھا، لیکن میرے آقا نے فرمایا ہم معاف کرنے والے ہیں، وہ چابی اسی کو عطا فرما دی اور فرمایا کہ نسلوں تک یہ چابی تمہارے پاس رہے گی۔ اللہ ہمیں امام الانبیاء کی سنت پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، وگرنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیان۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ میں پٹھوار ڈاٹ کام اور اس کی تمام انتظامیہ کا تہ دل سے مشکور ہوں، اللہ انہیں دنیا آخرت میں عزتیں اور شانیں عطا فرمائے۔